لا لا بدي ما نسمع بدل دي میرے واسطے کیا حکم ہے پر میرے کو میری اماں بن جائیں گے خالد محلے جواب کے پہلی دفعہ بولی دوسری دفعہ جگہ غریب وطن چھوڑے ماما تیار کرے روندی ہوئی کون آ رہی ہے حق بات کیا لیے اجازت ہے جڑا قافلہ کربلا کیا ویندے اسا ماں اس میرے ماں نے دے بالکل سسرے فہرست کو بنا لیا دفعہ بولی لہمی دیرا امام کھینے دا چہرہ بڑے کی میں بڑے کے میں دو میں ماتا پہ آگیا مالی اقتدار ہے مطا پہلی جہرہ بدا گندے اسے پاک شہزادی دے کھینے دے باہر ہوئے میری دے برا میرے سامنے بیٹھے ہو ماما دے پوتر بیٹھے ہو شہزادی کے دا ہی کو رینا دے ہوگی یتیم ماں یہ بھی غریب ہوگے اتنی باہر ہوئے Bye-bye.
내가